बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज पाक तोरखम बॉर्डर जो है उसको बंद हुए हुए है, तोरखम बॉर्डर ही कहेंगे उसको हम। तोरखम बॉर्डर को बंद हुए हुए 10वां दिन, और बंद होने की बुनियादी वजह ये है कि अफ़गानिस्तान की तरफ से ज़ीरो लाइन के साथ कुछ ऐसी तामीरात करने की कोशिश की गई जिसके लिए दोनों दोनों तरफ़ैन के दरमियान ये मुआहदा मौजूद है कि अगर इस इलाके में तामीर की कोई ज़रूरत पेश आएगी तो दूसरी साइड को इत्माद में लिया जाएगा, और ये दुनिया के हर आलमी बॉर्डर के ऊपर मुस्तअमल। अब सवाल ये पैदा होता है कि अफ़गानिस्तान में आप कसे जई ना तो गल करनो रही ना। मेरा मतलब है, अगर इतना आपके अंदर जिसे कहना चाहिए ताकत नहीं है या हौसला नहीं है, तो इस तरह के पंगे नहीं लेते। इस तरह के पंगे वो जानबूझ के लेते। ये एहसान फरामोश, हराम खोर, डॉलर खोर, डॉलरों के लिए पट जाने वाले, पट जाती है, ठीक है? पट जाने वाले ये गंदी नस्ल जो है, ये बुनियादी तौर पे इजाज़त लेने से इसलिए इनकारी है या बताने से इसलिए इनकारी है कि उनका ख़्याल है कि ये उनका इलाका है, और ये जो अटक तक जो है ये हमारा इलाका है, तो हम इसके बारे में क्यों बताएं। असल में ये मैसेज कम्युनिकेट करना। तो फिर उनका मैसेज इधर से जवाब जब गया है तो दौड़ने लग गए, बॉर्डर बंद हो, ठीक है। अब तमीर तो वहां पे कुछ नहीं हो रहा, हमें दो चार इतना ही रखी होनी है, तो इधर से इन्होंने कह दिया भाई खबरदार। उधर से फायर आया, इधर से भी फायर गया, बंद हो गया। लेकिन इसका एक और पहलू भी है कि तोरखम का बॉर्डर उन्होंने रखा हुआ है पंगेबाजी के लिए। जो भी उन्होंने हराम टोपी करनी होती है, आप देखें ना, वो जो चाइनीज इंजीनियर्स को गिलगित बल्तिस्तान में धमाका करके बस में मारा गया, वो गाड़ी भी चमन के रास्ते पाकिस्तान में एंटर हुई थी। गुज़िश्ता दिनों हमारे दोस्त जो कि लाहौर में इलेक्ट्रॉनिक का कारोबार करते हैं, और वो स्मगलिंग रुक जाने के बायस बहुत राज़ी थे, खुश थे कि जनाब अफ़गानों का इस मुल्क में से कंडा पिटाया जाएगा अगर ये स्मगलिंग बंद रहती है। उनसे मुलाकात हुई, वो बहुत उदास थे, और उन्होंने बताया कि कल फिर अफ़गानी मार्केट में आए हुए थे, लाहौर की मार्केटों में, और उन्होंने कहा कि जनाब हमारा काम सेट हो गया है और तोरखम के रास्ते हमारा सारा माल आएगा, आप ऑर्डर प्लेस करें। ठीक है, बताएं क्या लेना है। और मोबाइल एसेसरीज के ज़्यादातर लोग थे, और इलेक्ट्रॉनिक ये टीवी वगैरह जो हैं इनके ज़्यादातर लोग थे, और वो ऑर्डर बुक करके लेके गए हैं इन इलाकों से। ठीक है, ये मैं लाहौर की इलेक्ट्रॉनिक मार्केट की आपको दास्तान बता रहा हूँ। तो अगर हाफ़िज़ साहब तक हमारा ये पैगाम पहुँच सके कि हाफ़िज़ साहब वो चमन फिर खुल गए, ठीक है। और अन्य-वाह वो यहाँ पे ऑर्डर बुक कर रहे हैं, हर चीज़ का, क्रॉकरी तक का ऑर्डर बुक कर रहे हैं कि जनाब रात के वक़्त वहाँ से ट्रक गुज़र के इधर आ जाते हैं, और आपने भी जो माल परली तरफ भेजना है वो हमें बताएँ। सेंट्रल एशिया में तो कुछ माल अनऑफ़िशियली जाता है ना। हाँ, वो ऑर्डर बुक करते फिर रहे हैं लाहौर की मार्केटों में। ज़रा इनकी तो गर्दन नापें ना सर। इतनी बड़े-बड़े आपने नंबर 1 अदारे पाले हुए हैं, और इस तरह के बदमाश यूँ खुलेआम मार्केटों में लोगों से ऑर्डर्स लेते फिर रहे हैं, तो ज़रा उनको भी ज़रा नापा जाए। और ये क्या, मेरा मतलब है कि उसी को ज़रूरतमंद अफ़सर ला देता है जिसने फिर जाके स्मगलिंग जो है वो बहाल करवा दी है, और बहाल भी इतने धड़ल्ले से करवाई है, वो पब्लिकली आके कह रहे हैं कि जनाब हमारे रात के। तो उन्होंने पूछा आगे से कि यार बाज़ार तो नहीं है वहाँ पे, हमने पता करवाया है। उसने कहा नहीं, रात के अंधेरे में कुछ ऐसे रास्तों से जो कि ऑफ़िशियल रास्ते नहीं है, वो कंटेनर पार हो रहे हैं, और ज़ाहिर है पार वाले तो साथ होंगे ही होंगे, इधर वाले साथ होंगे तो वो कंटेनर पार होंगे ना, तो कंटेनर पार हो रहे हैं। तो आफ़िज़ साहब से गुज़ारिश है दस्त बस्ता कि जनाब ये जो नेक काम आपने शुरू किया था इसको जारी रखिए। ये नहीं कि आप हमारी गंदम, मेरा मतलब है कि चुकी गई है या हल्के आई नहीं खैर। पर चीनी का सीज़न ख़त्म हो गया, तो अब हमें कोई ज़रूरत नहीं है बॉर्डर क्लोज़ करने की। बॉर्डर 12 महीने क्लोज़ होना चाहिए सर, और जो भी ट्रेड होनी चाहिए ऑफ़िशियली होनी चाहिए ताकि हमें डॉलर मिले। आपको मुझसे ज़्यादा पता है, आप ज़्यादा पढ़े लिखे आदमी। तो ख़ैर मैं अर्ज़ कर रहा था, पाकिस्तान के अंदर नहीं पता कि परली तरफ किससे बात करनी है।
حقانی صاحب جو ہیں وزیر داخلہ ہیں اور معاملات داخلات کے انچارج ہیں، لیکن وہ اپنے آفس میں نہیں بیٹھے۔ وہ کچھ عرصہ پہلے عمرے کے نام کے اوپر متحدہ عرب امارات گئے تھے اور انہوں نے جا کے متحدہ عرب امارات کی قیادت کو ریکویسٹ کی تھی کہ آپ پاکستان سے گزارش کریں کہ پاکستان جو ہے وہ ہمارے لیے تھوڑی سی گنجائش پیدا کرے۔ اور جیسے ہی ہیبت اللہ اخوند زادہ کے کوئٹہ شورا کے کندھاری گروپ کو یہ انفارمیشن پہنچی، انہوں نے پاکستان کے اندر براہ راست حملوں کا عمل تیز کر دیا کہ اگر حقانی کی کوئی بات بن بھی رہی ہو تو نہ بن سکے، اور کندھاری گروپ جو ہے کوئٹہ شورا کے لوگ جو ہیں وہ اس عمل کے اندر کامیاب رہے۔ ٹھیک ہے، اب جناب کیا ہوا کہ وہ وہاں پہ جا کے اس کے بعد شرم و شرمیمون چھپا کے تو وہاں پہ بیٹھ گئے، واپس آ گئے ہیں، واپس آئے ہیں تقریباً پچھلے ہفتے 5-6 دن ہو گئے ان کو، لیکن انہوں نے دفتر جوائن نہیں کیا، وہ اپنے آبائی گاؤں چلے گئے ہیں اور وہیں پہ مقیم ہے۔ اور اطلاع جو میں نے آپ کو دینے کے لیے آج کا یہ سارا ویلاگ کیا ہے کہ وہ اپنی پاور کو ری انفورس کر رہے ہیں، اور اس ری انفورسمنٹ کے لیے ان کو سابق فاٹا سے بچے فراہم کیے جاتے رہے ہیں۔ جب امریکہ کے خلاف جنگ تھی تب بھی، جب اپنا روس کے خلاف جنگ تھی تب بھی، ٹھیک ہے، اور اب بھی انہوں نے پیغامات بھیجے ہیں کہ پاکستان سے تشکیلات افغانستان روانہ کی جائیں، ہمیں مستقبل قریب میں ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اب یہ اتنی بڑی خوفناک بات ہے کہ جس کے اوپر کوئٹہ شورا والوں کی نیندیں اڑ جانی چاہیے، اور یقیناً اڑی ہوں گی، کیونکہ کابل کے علاقے کے اندر جو مؤثر ترین طاقت ہے وہ حقانیز ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ حقانی ان کے نام کے ساتھ کوئی ذات یا قبیلے کی وجہ سے نہیں لگا ہوا، بلکہ دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خٹک کے گریجویٹ ہونے کی وجہ سے لگا ہوا ہے، جس کے محتمم کو گزشتہ دنوں ایک خودکش دھماکے میں مار دیا۔ اب تمام لوگ جو ہیں وہ اس کی ڈائیورشن مار رہے ہیں کہ یہ جناب داعش کے لوگ ہیں۔ داعش کے لوگ کون ہیں؟ یہ جو ٹی ٹی پی کے نام کے اوپر مختلف گروہوں کا ایک مجموعہ ہے، اس میں سے کچھ گروہوں نے جا کے داعش کا نام اختیار کیا تھا کہ ڈالر بڑے ملتے تھے، کیونکہ داعش جو تھی وہ شام کا تیل چوری کر کر کے بلیک میں عالمی منڈی میں بذریعہ ترکی بیچ رہے تھے، تو ان کے پاس ڈالر بہت آتے تھے، جو بھی ان کے ساتھ بیعت شہد کا کام کرتا تھا، کاروبار کرتا تھا، اس کو ڈالر بہت ملتے تھے، تو اس لیے ڈالر خور افغانوں کے کچھ گروہوں نے جا کے وہاں پہ ان کے ہاتھ پہ بیعت کر لی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بیسیکلی ٹی ٹی پی کے گروپ ہیں جو کہ کسی وقت میں تحریک طالبان افغانستان کو بھی اپنی خدمات فراہم کرتے ہیں، سروسز فراہم کرتے ہیں، پاکستان کے اندر دہشت گردی کے لیے بھارتی سپانسرشپ بھی اٹھاتے ہیں اور بھارتیوں کو بھی یہ فراہم کرتے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ جسے کہنا چاہیے کاروباری آدمی ہے۔ یہ ہمیں یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ کلبھوشن یادو جو ہے وہ کہاں پہ آیا تھا، کہاں پہ رہا ہے، کیسے مذاکرات کیے ہیں، اور اب کہاں پہ جا رہا ہے، اور آپ اسے کہاں پہ پکڑ سکتے ہیں۔ ہر جگہ پہ چل رہے ہوتے ہیں یہ جو ہے نا افغانڈو، یہ ہر جگہ پہ چل رہے ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ میرا مطلب ہے کہ ان سے پیسے لے کے پاکستان میں دھماکے کرتے ہیں، یہ ان کا کلبھوشن یادو بھی پکڑا دیا کرتے ہیں آپ سے پیسے لے کے، ٹھیک ہے نا، ہاں، کہ چاروں طرف سے ان کو پیسے ملتے رہیں، ان کے بچے امریکہ اور برطانیہ اور فرانس اور جرمنی اور نیوزی لینڈ کے اعلیٰ ترین مہنگے ترین علاقوں میں بیٹھ کے پلتے رہیں اور بچے پیدا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو خیر کثیر التعداد کیا میں عرض کر رہا تھا کہ اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے اندر کسی کو پتہ نہیں ہے کہ افغانستان میں مؤثر قوت کون ہے جس سے کام کیا جائے۔ حقانیز کو یوں بے اثر کر دیا گیا، کوئٹہ شورا جو ہے کے لوگ جو ہیں وہ ہماری بات سننے کے لیے تیار، حیرت انگیز طور پہ کوئٹہ شورا اور اچک زئی صاحب سیم زبان بول رہے، حیرت ہوئی ہے آپ کو؟ اچک زئی منظور پشتین کوئٹہ شورا جو افغانستان کے اندر کندھاری گروپ کے نام سے اس وقت حکمران ہونے کا دعوے دار ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بات میں آپ کو اپنے گزشتہ ولاگ میں عرض کر ہی چکا ہوں۔ دوسری خبری میں جو پہلی پھوڑ چکا ہوں میں نے آپ کو بتا دی تھی کہ حقانی گروپ کے یا نان کوئٹہ شورا کے یا نان کندھاریوں کے
جو مؤثر ترین افراد ہیں ان میں سے سینکڑوں سے پاسپورٹ واپس لے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ میں اپنے پچھلے ولاگ میں آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں، اور آج یہ عرض ہے کہ جو میں نے پہلے عرض کر وہ خبر میں نے پھوڑ دی آپ کو، تو جو بھی نئی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔